محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فإنه من يأش منكم فسيرى اختلافا كثيرا. اللہ کے حبیب نے فرمایا کہ جو آدمی بھی میرے پاس زندہ رہے گا نا اختلاف دنیا میں دیکھے گا، اختلاف بہت پیدا ہوں گے، خرافات بہت زیادہ ہوں گے، امت میں انتشار ہوگا. نبی نے وصیت کی کہ میرے دنیا سے چلے جانے کے بعد علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین فتمسکوا بها وعدوا علیہا من نواجذ. عربی کے الفاظ اتنے شدید ہیں اللہ کی قسم، پہاڑ بھی ہل جائے، پہاڑ بھی ہل جائے، پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے، عربی کے اس الفاظ کا معنی سمجھو. اللہ کے نبی نے کہا کہ علیکم کیا معنی ہے؟ ملازم پکڑو، مضبوطی سے پکڑو، بے سنتی میری سنت کو، میرے طریقے کو، میری حدیثوں کو، اور سنت الخلفاء الراشدین المہدیین، اور میری موت کے بعد دنیا سے میرے چلے جانے کے بعد خلفاء راشدین کا طریقہ، صحابہ کرام کا منہج، صحابہ کرام کا طریقہ، اسے نہیں چھوڑنا. اور اللہ کے نبی کہا فتمسکوا بها، اسے پکڑے رہنا، وعدوا علیہ بالنواجذ، یہ جبڑے کے دانت ہے نا، انسان جب گوشت کھاتا ہے نا، ہڈیاں چباتا ہے نا، جبڑے سے چباتا ہے. نبی نے کہا جبڑے سے پکڑے رہنا، کیا مطلب ہے؟ منہج صحابہ، سلف صالحین کا طریقہ، صحابہ کرام کا طریقہ، اسے جبڑوں سے پکڑے رہنا. اللہ کے نبی نے کہا دنیا میں کبھی گمراہ نہیں ہو سکتے ہو. میرے بھائیوں کہنا یہ چاہتے ہیں، پیغام یہ دینا چاہتے ہیں، جواب کیا ملا، حل کیا ہے، جنت کہاں ہے، کامیابی کہاں ہے، فوز و فلاح کا، ایک لفظ میں اگر یہ فقیر آپ کے سامنے کہے تو ایک لفظ میں دین کا خلاصہ یہ کہا جا سکتا ہے. قرآن بھی موجود ہے، حدیث بھی موجود ہے، قرآن کو کیسے سمجھا جائے گا، حدیث کو کیسے سمجھا جائے گا؟ قرآن کو ایسے سمجھا جائے گا جیسے صحابہ نے سمجھا ہے، حدیث کو ایسے سمجھا جائے گا جیسے امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو سمجھایا. اور یاد رکھو، یاد رکھو، یہی ہماری دعوت ہے، یہی ہمارا منہج ہے، یہی ہماری پکار ہے، یہی ہمارا آواز ہے. ہم سلف المسلک، ہم صحابہ کرام کے طور طریقے کو ماننے والے پوری دنیا کو دعوت دیتے ہیں، پوری دنیا کو ہمارا پیغام ہے. اختلاف اگر مٹانا ہے، انتشار اگر مٹانا ہے، بدعت کو ختم کرنا ہے، شرک کو جڑ سے کاٹنا، ایک ہی راستہ دنیا میں ہے. وہ راستہ کیا ہے؟ صحابہ کرام کے منہج کو اپنا لیا جائے.